The message of Holy Quran. Surah Al-Baqarah, Surah number 2, Ayat number 255. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللہ کے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، سب کو سنبھالنے اور قائم رکھنے والا ہے، اسے نہ اونگ لگتی ہے اور نہ نیند آتی ہے، اسی کا ہے جو کچھ زمین میں اور آسمان میں ہے، کون ہے جو اس کے یہاں اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے، وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور وہ اس کے علم میں کسی چیز پر حاوی نہیں ہو سکتے سوائے اس کے جو اس نے چاہا، اس کی کرسی آسمانوں اور زمینوں میں پھیلی ہوئی ہے۔